اس پروجیکٹ کے تحت 14 لاکھ گیلن اس کی زیر زمین جو ذخیرہ آب ہے اس کی گنجائش ہے. اس کے بعد جب یہ پانی سے بھر جائے گا تو 2 لاکھ گیلن کا اوپن سٹوریج بھی ہے. اگر وہ بھی بھر گیا تو پھر ہم نے پمپنگ ارینجمنٹ بھی کیا ہوا ہے جو کہ قریبی ڈرین میں پانی کو پمپ آؤٹ کر کے اس کو خالی کیا جا سکتا ہے.